السلام علیکم. تو آئی ایم بیک ود اندر ولاگ. تو آج کا جو ولاگ ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ میرے ایک دوست ہے, اس کی شادی ہے, تو اس کی آج میوزیکل نائٹ کا ایونٹ ہے, تو اس کے لیے جا رہے ہیں. بس جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آلموسٹ ریڈی ہو چکا ہوں, تو بس ابھی تھوڑی دیر میں نکلتے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے ولاگ میں آپ کو اپ ڈیٹ کرتا ہوں. ترجمة نانسي قنقر.
I'm gonna make it.